پوری پارٹی آپ کے ساتھ ہے جموں کشمیر میں بھارتیہ جنتا پارٹی کا ان کے ساتھ تھے. بھوپر جی نے کہا اٹل آئی ایم گیٹنگ اریسٹڈ یو گو بیک اینڈ ٹیل دی ہول ورلڈ دیٹ مکھرجی ہیز انٹرڈ جموں کشمیر ریزرو کپر. اور واجپائی جی نے مکھرجی کی اس للکار کو سارے وشو تک پہنچانے کا کام کیا.